आफाक फारूकी नए प्रोग्राम के साथ आपके सामने हूँ। 2 दिन छुट्टी कर ली, सैटरडे संडे की, कोई खास चीज़ें भी नहीं थी। अब देखें, सज़ा जो है वो एक्सपेक्टेड थी खान साहब की। उससे जो लोग रिजल्ट निकाल रहे हैं वो मेरे नज़दीक दुरुस्त नहीं है। और फिर खान साहब मुस्कुराए, वहाँ कहे लगाए, मैं उसकी स्टोरी भी सुनाऊंगा। असल मौजूद तो ये है कि खान साहब के साथ हाथ कर दिया ट्रंप ने। वो ट्रंप जो टिकटॉक जो है उसमें से आधा हिस्सा भाग गए, उन्होंने बहाल कर दी। सुप्रीम कोर्ट ने तो उसे बैन कर दिया था अमेरिका में। 177 जो सब्सक्राइबर हैं टिकटॉक के अमेरिका में, वो बड़े मायूस थे, मगर उन्होंने कहा नहीं ये तो मुझे भी पसंद है, मगर 50% इसका शेयर देना होगा। और कहा जा रहा है कि जब कल वहाँ सुबह हो रही है तो हमारे यहाँ के हिसाब से कल होगी, वो सुबह हो रही होगी हमारी, तो अमेरिका की शाम में आज वो तकरीब होगी वोट की। और वहाँ टिकटॉक के ऑनर भी होंगे और उसके जो 50% के बायर अमेरिका में ढूंढे गए वो भी बताया जा रहा है, वो भी होंगे। तो मैं देखिए एक बात कहूँगा, लीडर हो तो बिलाशुबा नजरियाती इख्तलाफ से ही, मगर लीडर हो तो ऐसा हो कि सारी दुनिया उसके नाम से काँप रही है। यूरोप क्या, चाइना क्या, रशिया क्या, कनाडा क्या, मैक्सिको क्या और भारत क्या। वो कि भारत तो बड़ा बेनिफिशरी होगा कि चाइना से जो कुछ भी अब शिफ्ट होना है वो सब इंडिया जाएगा। तो इसके साथ हमारी मरियम बीबी जो हर कॉलेज स्कूल में जाके स्कॉलरशिप के नाम पर थ्रेट कर रही हैं, बच्चों को डरा रही हैं, खान का नाम लेके उकसा रही हैं, उन्हें सियासत में घसीट रही हैं, इस पर थोड़ी सी कोशिश करेंगे बात करने की। मगर मैं ये बता दूं कि स्कूलों कॉलेजों में जब इतने बड़े ओहदे के लोग जाते हैं तो वो नॉलेज पे बात करते हैं, वो करंट अफेयर्स पे बात करते हैं, वो आने वाली दुनिया पे बात करते हैं कि मुस्तकबिल क्या होगा, दुनिया में क्या चीज़ें नई आ रही है एजुकेशन के एंगल से। मगर ये सब बातें वो करते हैं जिनके पास नॉलेज होती है। जब नॉलेज ना हो, एजुकेशन ना हो, तो फिर यही बातें होती हैं कि वो तुम्हें उकसाएगा, वो तुम्हें जेल पहुंचा देगा, वो तुम्हें मुल्क के खिलाफ कर देगा, फलाना कर देगा। मगर हैरान कुन बात है ये कि आप हर कॉलेज स्कूल में जाके लालच, और लालच के सिवा कोई बात नहीं कि आज 30,000 स्कॉलरशिप है, कल 50,000 कर देंगे, और लैपटॉप बांट रहे हैं। लैपटॉप बांटने से कुछ नहीं होगा जब तक बड़ी यूनिवर्सिटीज़ आईटी की, आईए की, एआई की यूनिवर्सिटीज़ नहीं बनेंगी, जो आप लोग नहीं बनाना चाहते। क्योंकि प्रॉस्पेरिटी आएगी, हाई एजुकेशन आएगी, दुनिया में कम्पीट करेंगे तो आप फारिग हो जाएंगे। तो आप ये लैपटॉप दे के, थोड़े से स्कॉलरशिप दे के, कच्चे मकान दे के लोगों को मुतमईन करना चाहते हैं, जिससे आंसू नहीं पूछते। खैर, हम एक एक करके बात करेंगे। देखें, सबसे जो बड़ा मुद्दा है वो आफिया सिद्दीकी का है। मैं मुख्तसरन बात करने की कोशिश कर रहा हूँ। लोग कहते हैं मेरा व्लॉग बड़ा होता है। देखें, मैंने ये खबर वायरल की, सबसे पहले ब्रेक की, कि 6 कांग्रेसमैन उन्होंने ये मूव किया था और बाइडेन की टेबल तक वो रिहाई के सारे मामला पहुँच गए और मोर देन 60% उम्मीद थी कि वो रिहा हो जाएंगी इंसानी बुनियादों पर, कि वो ऑलरेडी लॉस कर गई हैं। 20 साल ऑलमोस्ट कुछ सज़ा को हो गए हैं। उनके जेल में साथी कैदियों ने उनके 3 फ्रेंड के 4 दांत भी तोड़ दिए हैं। उन्हें रेप करने की कोशिश भी की गई। रेप से मतलब वो रेप नहीं जो आप और हम लेते हैं। रेप के बड़े गहरे मानी हैं और बड़े वसी मानी हैं कि साथी कैदी खवातीन ने उनको जदोकोब किया, उन पर ज़बरदस्ती करने की कोशिश की, किसी ने टेलीफोन बेड में डाल दिया, किसी ने कुछ कर दिया। और जो बताने वाले बताते हैं, जो इंतहाई मुस्तनद लोग हैं जो उनकी रिहाई की कोशिशें कर रहे थे, कि वो अब सेंसेस में नहीं है। तो अब वो पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट के लिए भी ख़तरा नहीं है कि जवाब रानी उन्हें कंधे पे बिठाकर जो है ना हीरोइन बना देगी और वोट समेट लेगी, जिस दर से ये 20 साल लगे। वो पहले रिहा हो सकती थी। कतर में जब मुज़ाकरात हुए तालिबान से, तो उस वक्त उसे रखा जा सकता था, जैसे गुआंतानामो बे से तालिबान के कैदी रिहा हुए। मगर ये गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान उस वक्त नहीं चाहती थी, कि सिचुएशन नहीं पता थी। अब जो गलती हुई है, मैंने खबर तो मैंने खुद की, सबसे पहले मैंने ब्रेक की खबर, मैंने बताया डिटेल से कि क्या हो रहा है और मामला कहा होता है कि जेल के जो डिपार्टमेंट है फेडरल गवर्नमेंट ऑफ यूएसए का, उसका एक क्लियरेंस लेटर चाहिए होता है कि जी हमें कोई ऑब्जेक्शन नहीं। वो लेटर नहीं आया था और बात यहाँ तक थी कि कहा गया था कि यस कहना है या नो कहना है, दरमियान में कुछ नहीं होगा।
नो का फायदा ये बताते हैं कि अगर ये नो कर देंगे तो डोनाल्ड ट्रंप से छुड़वाने में आसानी हो जाएगी। मगर जब मैं खबर बनाने से पहले मैंने कांग्रेस के जो 6 अफराद हैं जिन्होंने ये मूव किया था उनके नाम मंगवाए, मगर वो मुझे देर से मिले। खबर मैंने पहले वायरल कर दी। जब वो नाम आ गए तो उसमें पहला नाम इल्हाम उमर का था, जिसे देखते ही मैंने कहा काश ये पहले मिल गया होता तो मैं खबर ये देता कि वो कभी रिहा नहीं होगी। फिर उसमें एक इम्पॉर्टेंट सेनेटर थे जो कांग्रेसमैन भी रह चुके हैं, एंड ही वाज बॉर्न इन पाकिस्तान, डिप्लोमेट के साथ रहे हैं, क्रिस हॉलैंड, ये मैरीलैंड से सेनेटर है, पहले कांग्रेसमैन थे। वो एक बड़ा नाम है, और बाकी भी 4 भी मोस्ट इंपॉर्टेंट लोग हैं, मामूली लोग नहीं हैं। मगर इल्हाम उमर और फिर इकना, मेरे दोस्त है इकना में सारे, ये एक इस्लामिक वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन है नॉर्थ अमेरिका में। बताई तो ये उम्मा की ऑर्गेनाइजेशन जाती है, मगर 99% पाकिस्तानी है और कुछ बंगाली से होल्ड करते हैं, 1-2 अरबी भी होंगे। एक भी जो प्रेसिडेंट हैं मोहसिन अंसारी, वो भी पाकिस्तानी है, और इससे पहले भी 90% पाकिस्तानी रहे हैं। तो वो एक नॉन जमात इस्लामी की सब्सिडरी है। इसी तरह और दूसरे लोग कुछ नाम आए, वो सारे मजहबी लोग। और इल्हाम उमर डेमोक्रेट में, रशीदा तालिब और इल्हाम उमर जो है, जो मैं बहुत डिटेल में नहीं जाऊंगा, वो बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन को कभी पसंद नहीं थी, और डेमोक्रेट की अक्सरियत भी उनसे खा करती है। तो मैंने वो जब नाम देखा तो बहुत दुख हुआ कि भाई ह्यूमन राइट्स के बेस पर उसे छुड़वाने की कोशिश करनी चाहिए थी मजहबी जमातों को, और इल्हाम उमर को लाने की ज़रूरत नहीं थी। क्रिस हॉलैंड जैसे और 2-4 लोग कर लिए जाते तो उनकी रिहाई में आसानी हो जाती। अब मेरा नहीं ख्याल है कि टाइम ऑलमोस्ट इज गॉन डन, अभी भी 12 घंटे तक मौजूदा कुछ भी हो सकता है। कि कहने वाले तो ये भी कहते हैं कि जी पहले 21 तारीख को जो पहले 4 घंटे होंगे वो के प्रेसिडेंट कॉन्स्टिट्यूशनली जो मेन का प्रेसिडेंट है वो तो डोनाल्ड ट्रंप भी होंगे, मगर बाइडेन भी द बिगिनिंग ऑफ द डे, द 4 आवर, बाइडेन भी एज ए प्रेसिडेंट काउंट होंगे। तो वो सब भी कर सकते हैं, मगर मुझे लगता नहीं है कि ऐसा हो सकेगा। अब डोनाल्ड ट्रंप क्या करेंगे ये तो आने वाला वक्त पता चलेगा। अच्छा, फिर वहां पर दौड़े लगी हुई थी कि जी इनॉग्रल में कौन कौन जाएगा। पाकिस्तान से तो किसी को बुलाया नहीं, भारत से मोदी को बुलाया था उन्होंने, जयशंकर को अपने सेक्रेटरी फॉरेन अफेयर को भेजा है, जो बड़े मैच्योर आदमी है, बड़े मशहूर आदमी है। हमारे पाकिस्तान से खामोशी से हमारे वजीर दाखिला मोहसिन नकवी साहब वहाँ पहुँचे हुए हैं। पहले तो कुछ लोगों ने बताया कि वो आफिया सिद्दीकी की रिहाई की उम्मीदें दिलाई गई, तो वो उसे कवर करना चाहते हैं कि जी हमारी कोशिश है। वो कि इस्टेब्लिशमेंट बिलाशुबा इस कोशिश में शामिल है। ये एक बड़ी तवील लंबी बहस है कि कैसे तैयार हुई, कौन लोग हैं। मैं इतना बता दूं कि इकना के साथ हमारा एक अमेरिकन पाकिस्तानी डेमोक्रेट रहनुमा है, उनका नाम है ताहिर जावेद। उनकी बड़ी काबिशें हैं जो ट्रेड मिलना चाहिए उन्हें, मगर मैं समझता हूँ कि इल्हाम उमर के उन्हीं से ज़्यादा ताल्लुकात हैं। वो अवे करते और इस बात को समझ लेते तो आसानी पैदा हो जाती। खैर, तो सिचुएशन अब यह है कि सर्दी की वजह से इंडोर हो रहा प्रोग्राम। पहले तो बाहर हमेशा होता रहा, मेरे ख्याल में जिमी कार्टर के दौर में ये पहले भी इंडोर हो चुका है, 1985 में, 84 में, आई डोंट रिमेंबर एग्जैक्टली। तो 90% जो है इन्विटेशन वो कैंसिल हो गए, जो पार्षद थे, जो यार दोस्तों के थ्रू मिले थे, कांग्रेसमैनों के थ्रू मिले थे। तो मोहसिन नकवी को बुलाया तो गया नहीं है सरकारी तौर पर ऑफिशियली, तो बताने वाले ही कहते हैं कि उनका नाम भी कट गया, वो भी नहीं जाएंगे, विच इज़ वेरी एम्बैरेसिंग कि सारी दुनिया को पता चल गया गो कि आपको हाइड होके गए, मगर सबको पता है कि आप वहाँ पर हैं। पाकिस्तान में भी अब तो हर आदमी को पता चल गया है। तो मेरा नहीं ख्याल था कि जाना चाहिए था। इवन ये कि इस मौके पे आफिया सिद्दीकी की रिहाई भी अगर होनी भी थी तो साइन होने के फौरन बाद नहीं वो रिहा हो जाती, 3-4 दिन, 6 दिन, 8 दिन जो भी लगने होते हैं वो लगते, तो बाद में चले जाते ज़्यादा बेहतर होता। खैर, इट्स हैपन इज हैपन नाउ। असल खबर यह है कि डोनाल्ड ट्रंप ने इमरान खान के जो आखिरी ट्रम्प कार्ड था, मिस्टर डोनाल्ड ट्रंप आएंगे तो खान को रिहाई दिलाएंगे, वो ट्रम्प कार्ड जो है ड्राई हो गया। पूछे कैसे? देखिए, डोनाल्ड ट्रंप ने आज एक रैली से खिताब किया विच इज़ वेरी सिग्निफिकेंट। एलॉन मस्क जो है साथ थे और आने वाले अमेरिका का पता दे रहे थे। एलॉन मस्क के बारे में मुझे बताने की जरूरत नहीं है, जो पढ़े लिखे लोग हैं उन सबको पता है कि उन्होंने दुनिया में क्या खलबली मचाई हुई है ट्विटर के थ्रू,
اور کون سے نظریات کو پروموٹ کر رہے ہیں اور کون کون یورپ سے لے کر کہاں تک لوگ ان سے پریشان ہیں. انہوں نے کہا بھی کہ تبدیلی آنے والی ہے. میرے ایک دوست ہیں ڈیموکریٹ, انہوں نے بھی ایک کمال جملہ کہا. انہوں نے کہا کہ دیکھیں جی, تبدیلیوں کا طوفان آنے جا رہا ہے امریکہ میں, اور یہ تبدیلیاں بہت تجربے کے چاہتی ہیں. اگر یہ تجربات کامیاب رہے تو نیکسٹ 25 ایئر ریپبلکن کے اقتدار کو کوئی ہلا نہیں سکے گا اور ڈیموکریٹ خواب ہو جائیں گے. اور یہ تجربات خدا نہ خواستہ ناکام ہو گئے تو ریپبلکن خواب ہو کے رہ جائیں گے. نیکسٹ 25 ایئر جو ہے ڈیموکریٹ کے ہوں گے. اچھا, میں تبدیلی کے حق میں ہوں کہ دیر از نتھنگ پرماننٹ ایکسیپٹ چینج. دنیا میں تبدیلی کے سوا کوئی چیز بھی مستقل پرماننٹ نہیں ہوتی. اور میں جو ڈونلڈ ٹرمپ کی چیزیں سامنے آئی ہیں وچ از ریئلی آئی لائک اٹ, کہ وہ ٹیرف بڑھانا چاہتے ہیں. اگر امریکہ کو پیسے ملتے ہیں تو وائی ناٹ. یورپ کو نیٹو میں چپ ان اپنا حصہ کرنا چاہیے, جو وہ نہیں کرتا اور امریکہ بڑھتا ہے. بالکل صحیح بات ہے. تو آپ بوجھ ڈالیں گے تو وہ بوجھ اٹھائیں گے نا. اسی طریقے سے اگر وہ ٹیکس کا غریبوں کا کم کرنا چاہتے ہیں جو اوباما دور سے بے تحاشا بڑھایا گیا, تو یہ کوئی بری بات نہیں ہے. جو اہم بات ہے وہ بائیڈن کے جتنے بھی ایگزیکٹو آرڈرز ہیں ان سب کو ختم کر دیں گے, اور ایک ہی دن میں کہتے ہیں مور دین ڈزن جو ہے وہ نئے ایگزیکٹو آرڈر سائن کریں گے, وچ از آلسو ہسٹری, از نیور ہیپن بفور. تو لوگوں نے سمجھایا بھی ہے, مگر وہ کہتے ہیں نو آئی ایم گونا ڈو اٹ. تو وہ ایک انایکسپیکٹڈ پریزیڈنٹ ہے ہسٹری میں. ان کا نام ہمیشہ ہی, وہ ان کا پہلا دور بھی چہل کا خیز تھا, یہ بھی ہوگا. میڈیا سے بھی ان کی بنا گئی ہے. آپ کو پتہ ہے کہ یہ پیچ اپ ہو گیا ہے مشرق وسطیٰ میں, اور تکلیف دہ مرحلے سے گزرے فلسطینی. مگر ایک بات جو انیوژل ہے پاکستانیوں کے لیے, مگر سن لیں. دیکھیں, 1,10,000 سے زیادہ لوگ مرے ہیں, اور زخمی ہیں, اور 45,000 کے قریب مرے ہیں. اور ابھی کتنے لاپتہ ہیں, کوئی 10 کہتا ہے, کوئی 20,000 کہتا ہے, نو بڈی نوز. 1,700 اسرائیلی بھی مرے ہیں جن کا پاکستانی میڈیا میں کبھی کوئی ذکر نہیں کرتا. مگر یہ مرے کیسے ہیں یہ تو دیکھیں نا. جب یا تو آپ یہ کہیں کہ حماس جو ہے ایک لیجیٹیمیٹ باڈی ہے, انٹرنیشنلی ریکگنائزڈ ہے, تو پھر اسرائیل کی بربریت, کیونکہ بظاہر بربریت ہی نظر آتی ہے نا. بربریت جو ہے بالکل غیر قانونی ہے, عالمی عدالت بھی کہہ چکی ہے, یونائٹڈ نیشن بھی کہہ چکا ہے. مگر لاجیکلی دیکھنا ہوگا کہ جب یونائٹڈ نیشن کے چارٹر پہ آپ نے سائن کیے ہوئے کہ لاکھ میں, اور آپ نے مجاہد کہے, آزادی کا متوالا کہے, مگر انٹرنیشنلی وہ ریکگنائز نہیں ہے, جب وہ میرے آپ کے گھروں میں چھپے ہوں گے تو ان کے مخالف تو ماریں گے نا. اس پوری جنگ کا جو بدنصیب ترین رزلٹ ہے وہ یہ ہے کہ ایران بے تحاشا کمزور ہو گیا, شام کی پوری فوجی قوت ختم ہو گئی, لبنان کی ختم ہو گئی, حماس خود اور حزب اللہ کی پوری لیڈرشپ صاف ہو گئی. تو فائدہ کیسے ہوا؟ گریٹر اسرائیل کے منصوبے پہ کام ہو رہا ہے. آپ کو پہلے بھی ایک دفعہ بتایا تھا, اور اب تو اسرائیل نے اس کے میپ جو ہے نا خود جاری کر دیے ہیں. تو آنے والے دن جو ہے نا ڈونلڈ ٹرمپ کی پریزیڈنسی کے حوالے سے بڑے خطرناک ہوں گے. اب خاصا کے لیے کیا بری خبر ہے اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے. دیکھیں, ڈونلڈ ٹرمپ نے اگر یہ کہیں کہا پہلے کہ ٹک ٹاک میں حصہ چاہیے 50%, اور مارکیٹ کیپٹلائزیشن اگر ہو ٹک ٹاک کی تو $1 بنتے ہیں. اس کی ورتھ اس وقت جو ہے ٹک ٹاک کی وہ 100 بلین بتائی جاتی ہے, اور اس کی ورتھ جو آگے فیوچر میں بتاتے ہیں وہ 200 بلین ہے. مگر امریکہ پارٹنر آ جاتا ہے تو بلا شبہ اٹ کین بی کنورٹ ان ٹریلینز اور مور دین دیٹ. میں کوئی اکانومسٹ نہیں ہوں, میں زیادہ نہیں کہہ سکتا, نہ ٹک ٹاک اتنا یوز کرتا ہوں, جو کوئی بھیج دیتا ہے دیکھ لیتا ہوں, خود اپنے طور پہ نہیں یوز. ایک آدھ دفعہ ہی کی ہوگی, اپنا ہی کوئی ولاگ چڑھا دیا ہوگا 2-3 منٹ کا. تو وہیں انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ ہمیں اسلحہ واپس چاہیے, اپنا ڈیفینس کا سارا سامان افغانستان سے واپس چاہیے جو بائیڈن چھوڑ کر آ گئے ہیں. یہ ہے وہ کارڈ جہاں خاصا کوئی شکست فاش ہو گئی. اب یہ اسلحہ چاہیے تو پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کی فوج کی ضرورت پڑے گی, پاکستان کی ضرورت پڑے گی, اور ہر حال میں پڑے گی. اور پھر جو ایران کے حوالے سے گفتگو ہو رہی ہے
اس میں پاکستان کا رول میجر ترین رول ہوگا. یہ قرآن پارا چنار کو میں آپ لوگوں کی طرح چارسوب کے اس میں نہیں، میرے پاس پوری اس کی ڈیٹیل ہے کہ وہ بستیاں کیا ہیں، کہ اونچائی پہ سنی بیٹھے ہیں، نیچے شیعہ برادری بیٹھی ہے، اوپر سے فائر ہوتا ہے، اور ایران اور سعودی عرب کی لڑائی وہاں کیسے ہو رہی ہے. یہ ایک بہت خوفناک سچویشن ہے اس علاقے میں، جہاں ابھی تک سامان نہیں پہنچ سکا ہے، جہاں ریاست کی کوئی ریٹ نہیں ہے، اور وزیر داخلہ ہمارے واشنگٹن میں بیٹھے ہیں، کیونکہ سب کو پتہ ہے کہ یہ کھیل کچھ اور ہے. تو جب پاکستان کی ضرورت پڑ جائے، اور آپ نے نوٹ کیا ہوگا کہ ٹرمپ کی ٹیم کا لہجہ چینج ہے، وہ رچرڈ گریل جو ہیں ان کو شٹ اپ کال دے دی گئی، کہہ دیا گیا کہ نو ون کین ٹاک بفور پرمیشن فرام دا وائٹ ہاؤس. تو اچھا وہ رچرڈ کو مجھے یاد آ گیا کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ بھی کمال بولا کہ جو ٹرانسجینڈر ہے وہ وومن اسپورٹس میں حصہ نہیں لے سکیں گے، ہم انہیں روک دیں گے. تو یہ تو محترم رچرڈ گیل پہ حملہ، یہ میں تو کہوں گا کہ ان کی تھاٹ پہ، ان کے فلسفی، ان کی نظریات پہ. خیر یہ تو ذرائع تفنن تھا. تو جب پاکستان کی ضرورت پڑ گئی ہے تو میں نہیں سمجھتا کہ خان صاحب کے رہائی کے لیے کوئی یہاں سے زور ہوگا. پھر ان کے اپنے ایک ایڈوائزر یہ کہہ چکے ہیں پچھلے دنوں کہ بائیڈن انتظامیہ نے پاکستان سے تعلقات کو خراب کیا، جو اور بہتر بھی ہو سکتے تھے اور امریکہ کے بہت سے مفادات پورے ہو سکتے تھے، جسے ہم آ کر بہتر بھی کریں گے، پاکستان کی مدد بھی کریں گے. یہ ایک بہت واضح سگنل ہے، اس سے زیادہ اور کوئی کچھ نہیں کہہ سکتا. اور پھر ایران والا اگر مسئلہ آ گیا تو سب کچھ بھول جائیے. اچھا پھر خان صاحب کی سزا کے حوالے سے بھی سننا ہے. دیکھیں ایک بات یہ رکھیں، بہت پہلے سے کہتا رہا ہوں کہ نواز شریف کا جب پاناما کیس بھی شروع نہیں ہوا تھا کہ نواز شریف جیسے لیڈر کو جو 3 بار پرائم منسٹر رہا ہو، آپ سے جیل میں نہیں رکھ سکتے. جب ٹرائل بھی نہیں شروع ہوا تھا پھر ایسا ہی ہوا نا. خان صاحب کے لیے بھی ڈے ون سے کہتا ہوں کہ آپ کتنا ہی کوشش کر لیں، خان صاحب کو جیل میں نہیں رکھ سکتے. ابھی رکھیں گے، میں مستقل کوئی نہیں رکھ سکتا. میں بہت مختصراً تجزیہ یہ کرتا ہوں کہ اس کیس میں یہ جو فارن فنڈنگ کا کیس ہے یہ بالکل درست کیس ہے، مگر اس میں جس طرح اس مقدمے کو ڈیزائن کیا گیا اس میں لوپ چھوڑے گئے ہیں. جس سیکشن کے تحت یہ مقدمہ چلنا چاہیے تھا یہ اس سیکشن کے تحت چلا ہی نہیں. پھر جس جج نے فیصلہ دیا ہے اس پر تو 2004 میں پابندی رکھ چکی تھی کہ تم کوئی لیگل فیصلہ اس پر نہیں دے سکتے، تم اس قابل نہیں ہو. اسے کہاں سے لا کے دوبارہ نازل کر دیا گیا؟ یہ ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے کہ جس آدمی کو فارغ کر دیا گیا تھا اسے دوبارہ لایا گیا. یہ سب باتیں ہائی کورٹ میں چیلنج ہوں گی. اچھا پھر پراسیکیوشن کمزور ہے. یہ بڑے بڑے لائر سے میری بات ہوئی، ان کا پراسیکیوشن بہت کمزور ہے. کیس بالکل درست ہے، اس کا اہم رزلٹ سن لیں. اس سے تو کوئی انکار نہیں نا کہ پیسے اسٹیٹ آف پاکستان کے تھے، اس کے اکاؤنٹ میں نہیں گئے اور وہ سپریم کورٹ میں گئے. سلمان اکرم راجہ کہتے ہیں اسٹیٹ بینک میں گئے مگر سپریم کورٹ کے تھرو گئے. یہ کہنا کہ جی کوئی نقصان نہیں پہنچا ہے غلط بات ہے. دیکھیں نقصان یہ نہیں ہوتا ہے کہ اپنی جیب میں ڈال دیں. وہ ساری چیزیں القادر یونیورسٹی ہر چیز، میں اور لمبی ڈیٹیل میں جاؤں گا، بس میں آپ کو یہ کنکلوڈ کر دیتا ہوں کہ ساری سزا مطلب سب ختم ہو جائے گی. خان صاحب کی جو 10 سال کی نااہلی ہے نا وہ برقرار رہے گی کہ خان صاحب پالیٹکس نہیں کر سکتے. یاد ہے آپ کو میں بتایا کہ لوگ کہتے ہیں پی ٹی آئی میں کو خان صاحب 2-3 سال کا قصہ ہے، اس کے بعد یہ پارٹی ہم لوگ چلائیں گے، خان صاحب ابا بن کے بیٹھیں گے. ایسا ہی ہونے جا رہا ہے. تو یہ ذہن کے ہر خانے میں رکھیں کہ خان صاحب کو اقتدار کبھی نہیں ملے گا، اور یہ اسٹیبلشمنٹ، یہ فوج انٹرنیشنل کمیونٹی کی ضرورت ہے. امریکہ میں جو کچھ بھی ہونے جا رہا ہے وہ امریکہ کی بھلائی کے لیے ہوگا. ہاں مگر ریولٹ ہو گیا جو انتہا پسندانہ، مطلب ایکسٹریم ہے نا جو کچھ بھی ہے، کہ ٹیرف بڑھ جائے گا یورپ کا بھی، چائنا کا بھی بڑھ جائے گا. چائنا سے بات بھی کی گو کے، مگر سب اپنی اپنی سب بندی کریں گے. رشیا سے معاملات کیسے ڈیل ہوں گے، یوکرین کی جنگ ابھی کیسے ختم ہوگی، اور کیا یہ جو عبوری معاہدہ بھی ہوا ہے 3 مہینے کا، 41 دن کا، 42 دن کا، جو بھی ابھی، کیا یہ کنٹینیو کرے گا، لڑائی دوبارہ نہیں ہوگی. بہت سارے سوالات ہیں. مگر ایک بات طے ہے کہ امریکہ میں پینک تو ہے کہ میرے دوست بتاتے ہیں کہ لوگ کافی
چیزوں کو غور سے دیکھ رہے ہیں اور اپوزیشن سب بندی کر رہی ہے, ان کی چیزوں پہ نظر رکھ رہی ہے, مگر جتنا ڈونلڈ ٹرمپ کا ذکر پاکستان میں پی ٹی آئی کے لیے حوالے سے اتنا امریکہ میں نہیں ہے ہمارا. تو آج کے لیے اجازت دیجیے, انشاءاللہ کل آپ سے دوسرے پروگرام میں بات ہوگی, اور میرے ذہن میں کوئی خاص بات نہیں ہے, بس باقی تو ساری باتیں میں نے آپ کو بتا دی. ہاں, آخری بات میں نے یہ بتانی تھی کہ جو یہ کہتے ہیں نا کہ خان صاحب فیصلہ سن کے جج کے مسکرائے, نو دیٹس ناٹ ٹرو. میرے چھوٹے بھائیوں کی طرح انہوں نے ولاگ کیا باقاعدہ, وہ وہاں موجود تھے. ان کا نام ہے محسن بلال, اور بڑے ترقی پسند, بڑے پروگریسو ہے, ماشاءاللہ سے 3 چینل سے نکالے جا چکے ہیں اپنے سچ بولنے کی بنیاد پر. انہوں نے ولاگ میں یہ بتایا ہے کہ I was just a few feet away from خان صاحب جب جج فیصلہ سنا رہا تھا, اور بشا بی بی سامنے تھی. بشا بی بی نے فیصلہ سناتے ہوئے ان کو چنگم دینے کی بھی, چاکلیٹی چنگم دینے کی کوشش کی, جو خان صاحب نے ریفیوز کر دی. اس وقت خان صاحب کی آنکھوں میں آنسو تھے باقاعدہ, وہ رو رہے تھے, وہ ہنس نہیں رہے تھے, مسکرا نہیں رہے تھے. اچھا, جاننے والے جانتے ہیں کہ خان صاحب کوئی بہت باحوصلہ آدمی نہیں ہے. خان صاحب کو یہ نظر آ رہا ہے کہ 2-2.5 سال تو گئے ہی گئے, اس سے کم نہیں ہوگا. اور یہ سب کو معلوم ہے کہ ان کی لیڈرشپ مکمل بکی ہوئی ہے. جو ملکی حالات ہیں اور جو حکومت کا میڈیا پہ کنٹرول ہے کہ بھیجا ہے, مہنگائی ختم ہو چکی ہے, دولت برس رہی ہے, اور سارا کچھ. اور وزیر خزانہ جو ہے وہ کہتا ہے کہ جی ہم اپنی اکانومی کو برآمدات بیس بنانا چاہتے ہیں, ایکسپورٹ بیس. تو کچھ سوال پوچھنے والا ہو کہ آپ کے پاس کیا ہے برآمدات میں بیچنے کے لیے؟ آپ تو کاٹن بھی اب باہر سے منگاتے ہیں, چاول ہی بیچتے رہیں گے, چاول بھی کس حد تک بیچیں گے, کتنا اگاتے ہیں آپ گندم بیچیں گے, چینی بیچیں گے, یا جو کاٹن ہے اس میں بھی سینکڑوں کمپنیاں بند ہو چکی ہیں, فیکٹریاں. تو یہ قصے سنا رہے ہیں, گراؤنڈ کی جو ریئلٹی ہے وہ بالکل ڈفرینٹ ہے. جو میڈیا پر ہے, جیسے میڈیا پر اسکرین پر کراچی میں بہت سردی پڑ رہی ہے, آپ لوگوں نے بھی سنا ہوگا, مگر میں ٹی شرٹ پہن کے موٹر سائیکل پہ بیٹھ کے چلا جاتا ہوں, تو لگانے کتنی سردی ہے. تو اسی طرح سے باقی چیزوں کو دیکھیں. تو انشاءاللہ کل آپ سے گفتگو ہوگی. آج کے لیے اجازت دیجیے. اللہ نہیں جانتا کرنا پیندا ہے, ہو نہیں جانتا کرنا پیندا, جیون دے لئی مرنا پیندا. خون کی بیماریوں میں مبتلا, زندگی کے لیے ترستے ہوئے تھیلیسیمیا, ہیموفیلیا اور بلڈ کینسر کے مریض منو بھائی کے بعد اب آپ کی شفقت چاہتے ہیں. انہوں نے ملک کے لیے بہت کچھ کیا, آئیے ہم بھی ان کی سندس فاؤنڈیشن کے لیے کچھ کریں, منو بھائی کے مشن کو آگے بڑھائیں. تو پھر آئیں آپ بھی اپنی زکوٰۃ عطیات سندس فاؤنڈیشن کو دے کر بچائیے کسی بچے کی جان. یہ علی ہے. علی کو تھیلیسیمیا ہے. آج اسے اپنی سالگرہ پر بلڈ ٹرانسفیوژن کے لیے آنا پڑا. سندس فاؤنڈیشن گزشتہ کئی سالوں سے تھیلیسیمیا کے شکار ہزاروں بچوں کی زندگی میں امید اور خوشیوں کے رنگ بکھیر رہا ہے. بھی آپ اپنی خیرات, زکوٰۃ اور عطیات سندس فاؤنڈیشن کو بھجوا کر ان بچوں کی زندگی کے ٹمٹماتے چراغوں کو روشن رکھیں.